سلام تو دیکھیں کہ ہم سے بڑا شیطان کون پیدا ہو کہیں دے ڈاکوہاں دی پوجا کرتا ایک باری بول بانی اس دی لوگ سنی انت پائے رہنے نے تو بہت نقلی بن رہا تھا تبھی سے سن میں واپس آ گیا تو پھر سے ڈرے گا جس طرح فلوپ ہوا کیا کرے گا میں پہلے سے فیمس تھا جانے تو کیا میرا چھوٹے سین چینج کرے گا تو بس بس دلے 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 جھڑی تا گھوم لے کسے دے تور دلے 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 चाहे कुछ भी हो जाए लोगों ने ये नहीं कहना चाहिए कि मेरा बेटा डरता है दम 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 दम